ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہلوں تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جے وفاقی وزیر فواد چوڌری چے تا ہر 2 مہینے کھا زرداری اینڈ کمپنی کے لگندو ہے تا ایندڑ 2 مہینہ تمام گھنا اہم ہیں جڑے تا 3 مہینہ گزری ویندا ہیں نو بیان ایندو ہے 3 مہینہ اہم ہیں وفاقی وزیر فواد چوڌری سماجی رابطن جی ویب سائٹ ٹویٹ تے چے تا بلاول جو بے اعتماد جو گالیوں ناکامی استعفی لانگ مارچ سب پرانی پگار تے کم کندا ہیں 3 سالن کھا پے اواں جو ہانے کو بھی چانس نہ ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com